बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल जो है कि वो दिन ब दिन बहुत तेज़ी के साथ बदल रही है और इलेक्शन की तरफ मामलात जो है वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इस वक्त एक मजमूई इत्तफ़ाक़ राय नज़र आता है, जो इक़्तिदार की राहदारियाँ हैं, सियासी हलके हैं और जो ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट है उसके अंदर भी, और वो ये है कि इस वक्त जो प्लान पीडीएम की हुकूमत का है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान ख़ान को माइनस करके इलेक्शन में जाया जाए और फिर इस तरह से एक नई कौमी या मखलूत हुकूमत जो है उसकी राह हमवार की जाए और इलेक्शन में प्री पोल और आफ्टर पोल जो मैनेजमेंट होती है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होती है, उसमें तमाम रियासती इदारों को, रियासती मशीनरी को इस्तेमाल करके बुरे कार लाया जाए। वो अमली तौर के ऊपर अब होता दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि इस वक्त जो एक मजमूई तौर के ऊपर पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान के बाहर भी जितने भी ताकतवर हलके हैं उनके अंदर ये एक मजमूई तौर के ऊपर बड़ा मजबूत तासुर ये पाया जाता है कि अगर पाकिस्तान में इस किस्म का तजर्बा करने की कोशिश की गई तो न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर माशी और सियासी अदम इस्तेहकाम जो है कि वो मज़ीद इसमें इजाफ़ा होगा, बल्कि इसके जो असरात हैं वो इस रीजन की जो पॉलिटिक्स है और जो इलाकाई सूरत हाल है उसके ऊपर भी बड़े मनफी असरात मुरतब होंगे। तो इसलिए पाकिस्तान के अंदर से भी और पाकिस्तान के बाहर से भी जो है कि इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको यही पैगाम दिया जा रहा है कि आप कोई भी ऐसी मुहिम जोई से गुरेज करें जो पाकिस्तान के लिए और इस खत्े के लिए नुकसानदेह हो। इसमें मोहम्मद बिन सलमान जो वज़ीर आज़म हैं सऊदी अरब के और वली अहद हैं, उन्होंने रिसेंटली बड़ी अहम कुछ किरदार अदा किया है। इस सिलसिले में आपको ये याद रखना चाहिए कि पाकिस्तान के सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी सऊदी अरब हज के लिए गए। ये जो हज की दावत थी ये मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से दी गई थी और फिर इसमें उन्होंने बांग्लादेश के सदर को भी मदऊ किया था और वहाँ पर पाकिस्तान के सदर और बांग्लादेश के सदर की भी आपस में मुलाकात हुई और मोहम्मद बिन सलमान के साथ भी डॉक्टर आरिफ अलवी की मुलाकात हुई थी। और इन मुलाकातों के साथ साथ दुबई के अंदर जो सारे मामला चल रहे हैं उसके अंदर भी नवाज शरीफ साहब जो है कि अपनी वो कानूनी सियासी टीम के साथ और मरीम नवाज़ साहिबा मुसलसल जो है वो दुबई में क़याम कर रही हैं, उनके साथ मुसलसल उनकी मुशावरत चल रही है। अभी तक उनकी वापसी का प्लान तो हतमी शक्ल नहीं दिया गया, लेकिन आखिरी इतलात तक जो है कि वो मरीम नवाज़ को एक अहम टास्क सौंप रहे हैं और ये अहम टास्क जो है वो सियासी सूरत हाल और जो पाकिस्तान में इलेक्शन कैंपेन है उसको लीड करने का है। और इसके साथ साथ इस वक्त जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हिदायत की गई है कि इलेक्शन की तैयारी करें, इलेक्शन मंशूर की तैयारी शुरू करें और इस इलेक्शन मंशूर के अंदर ख़ास तौर के ऊपर जो नौजवानों के मसाइल हैं उनको फोकस किया जाए और उनको अट्रैक्ट किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान की इस वक्त जो 50% से ज़्यादा वोटर हैं वो नौजवान हैं और पिछले 2018 के बाद अब तक 2.25 करोड़ वोटर्स का इजाफा हुआ है और ये 2.25 करोड़ वोटर्स जो हैं ये 18 से 20-22 साल की उम्र के तमाम नौजवान हैं और इनका वोट बड़ा मैटर करेगा। इसलिए नवाज शरीफ जो है कि वो नौजवानों के ऊपर फोकस करने की बात कर रहे हैं। उनकी अपनी वापसी अभी भी जो है कि वो गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है, उनको अभी भी कोई ऐसी ठोस यकीनदानियाँ नहीं मिली जिसकी वजह से वो वापस आ सकें। दूसरी तरफ जो है कि इमरान ख़ान के बारे में तमाम तर सर्वे जो हैं इस वक्त वो इस चीज़ की निशानदेही कर रहे हैं कि इमरान ख़ान की जो जीत है उसको नाकामी में बदलने के लिए बहुत वसी पैमाने के ऊपर आपको आइन शिकनी, कानून शिकनी और तमाम सियासी, अखलाकी, माशी, समाजी, माशरती, सकाफती तमाम अक़दार को रोंद के जाना पड़ेगा। और ये ऐसी सूरत हाल होगी कि किसी तौर के ऊपर पाकिस्तान की आवाम को और खत्े में ये काबिल कबूल नहीं होगी। आलमी बरदरी भी इसको काबिल कबूल नहीं तस्वर करती। इसलिए अब ये सोच एक डेवलप हो रही है कि इलेक्शन के अंदर किसी तरह से बिहाइंड द सीन रह के बहुत सी चीज़ों को मैनेज किया जाए, लेकिन इमरान ख़ान की जो जीत है वो यकीनी होती हुई नज़र आ रही है। उनको रोकना बड़ा मुश्किल दिखाई दे रहा है। अब कोशिशें सारी की सारी ये हो रही हैं कि इमरान ख़ान को या तो 2/3 से रोका जाए और फिर उनकी वाज़े अक्सरियत अगर हो सके तो उनको भी रोका जाए। और इसमें जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है परवेज़ खटक को बड़ा दबाव डालकर उनको लॉन्च किया गया और उनसे एक इंटरव्यू दिलवाया गया जिसमें 9 मई की तमाम ज़िम्मेदारी उन्होंने इमरान ख़ान के ऊपर आयद की। और इंटरेस्टिंगली ये 2 महीने के बाद उनको ख्याल आया। बहुत से इसके ऊपर सवाल उठ रहे हैं, उस तरफ नहीं जाते,
لیکن اگر خیبر پختونخوا کی سچویشن دیکھی جائے تو کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ گڑھ سمجھا جاتا ہے پی ٹی آئی کا، کہ وہاں پر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں پہ ایک بہت بڑا ڈینٹ ڈالا جائے. لیکن اس وقت تک جو صورتحال ہے خیبر پختونخوا میں جو آخری الیکشن ہوا تھا وہاں پہ کوئی ایم این اے تقریباً 37 ایم این اے پاکستان تحریک انصاف کے منتخب ہوئے تھے اور 95 ایم پی ایس تھے. ان میں سے ابھی تک صرف پرویز خٹک صاحب ہیں، حاجی شوکت ہیں، ڈاکٹر ہشام ہیں، جنہوں نے باقاعدہ طور کے اوپر اعلان کیا تحریک انصاف کو الگ ہوئے. سیکنڈ تھرڈ ٹیئر کے بہت سے لوگ ہیں، لیکن جو منتخب ان کے نمائندے تھے وہ ابھی اس طرح سے نہیں ٹوٹ پائے. اور جو ہمیں سینس مل رہی ہے خیبر پختونخوا کے مختلف ایبٹ آباد ہزارہ ڈویژن جو ہے، اس طرح پشاور ویلی ہے، اس طرح ساؤتھ جو ہے کہ ادھر سے اور ٹرائبل ایریا سے بھی جو اضلاع ہیں وہاں پر بھی جو نوجوان ہے یا عوام ہے، جو ووٹر ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. جو اوپر کی لیڈرشپ ہے جو ڈیفینیٹلی بہت سے سیاسی مراد بھی حاصل کرتے ہیں، بہت سی ان کی کمزوریاں بھی ہوتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے پاس، اور ان اداروں کے پاس جو پولیٹیکل انجینئرنگ کرتے ہیں وہ کوششیں کر رہے ہیں ان لوگوں کو توڑ پھوڑ کرنے کی، لیکن وہ کامیابی نہیں ہو پا رہی. تو یہ جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہے یہ جولائی اور اگست کے اندر یہ جاری رہے گی، اور یہ کوشش کی جائے گی کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں پی ٹی آئی سے توڑے جائیں، عمران خان کو تنہا کیا جائے، اور اگر وہ الیکشن میں جاتے بھی ہیں تو وہ ایسی پوزیشن میں ہو کہ کوئی قابل ذکر الیکٹیبل ان کے ساتھ نہ ہو. لیکن جو عوام کا موڈ ہے وہ اس دفعہ بڑا ڈیفرنٹ ہے. اور اگین میں کہوں گا کہ جو 2.25 کروڑ نئے ووٹرز ایڈ ہو رہے ہیں وہ کسی الیکٹیبل کو نہیں جانتے، وہ سیاسی جماعتوں کو جانتے ہیں اور ان کے انتخابی نشان کو جانتے ہیں. تو اس لیے یہ بڑا ڈیفائننگ فیکٹر ہوگا. ان حالات کے اندر عمران خان نے 2 بڑے اہم اعلانات کیے ہیں، اور یہ 2 اعلانات اس اعتبار سے بڑے اہم ہیں کہ ایک پولیٹیکلی اور ایک جو ان کی لیگل اس وقت بیٹل چل رہی ہے اس کے اندر. ابھی انہیں اسلام آباد کے اندر 10 مقدمات میں پیش ہونا ہے اور منگل کے روز، اور یہ 10 مقدمات میں ان کی عبوری ضمانتیں ہیں، کچھ میں ان کی ضمانتیں کنفرم ہو چکی تھیں. تو ان میں سے ابھی بھی عمران خان کو خدشہ ہے کہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے کسی بھی ایک مقدمے میں اگر ان کی ضمانت خارج کی جاتی ہے تو. لیکن ابھی انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور اس عدم اعتماد کی بنیادی وجوہات کے اندر 4-5 انہوں نے ریزنز جو ہیں لکھ کر دی ہیں اور یہ چیف جسٹس کو درخواست دی ہے. ایک یہ کہ چیف جسٹس کے علم میں تھا کہ ان کے خلاف پے در پے جھوٹی ایف آئی آرز درج ہو رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان کو ضمانتیں نہیں دیں یا ان کو ویڈیو لنک پر آنے کی اجازت نہیں دی. ان کی سیکیورٹی خدشات چیف جسٹس کو پتہ تھا لیکن ویڈیو لنک کی اجازت نہیں دی گئی. پھر بائیو میٹرک سے استثناء کی درخواست کی گئی تھی، وہ بھی قبول نہیں کی گئی. پھر عدالتی احاطے میں داخلے میں جب ویل چیئر پہ تھے، ان کی ٹانگ میں زخم تھا تو اس وقت ویل چیئر پہ ہوتے تھے لیکن ان کی گاڑی کو اندر آنے کی اجازت نہیں دی جاتی تھی، اور وہ ویل چیئر کے ذریعے ایک طویل سفر کرتے تھے اندر. اور پھر احاطۂ عدالت کے اندر سے ان کو گرفتار کیا گیا، اور وہ گرفتاری سپریم کورٹ نے بھی اور ہائی کورٹ کے بھی ڈویژنل بینچ نے جو ہے کہ غیر قانونی قرار دی، لیکن چیف جسٹس نے اس گرفتاری کو جو ہے کہ قانونی قرار دیا تھا. تو اس طرح سے ایک اور کیس جو ان کی مبینہ بیٹی کا کیس ہے اس میں بھی 3 رکنی بینچ تھا، اس میں 2 ججز نے اپنا فیصلہ تحریر کر دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے، لیکن چیف جسٹس نے ویب سائٹ سے وہ فیصلہ ہٹایا اور کہا کہ نہیں، نیا بینچ تشکیل دیا جائے گا. تو یہ وہ ریزن تھی جن کی بنیاد کے اوپر یہ کہا گیا کہ وہ اپنے آپ کو اس سے الگ کریں کیونکہ ان سے انصاف کی توقع نہیں ہے. اور دوسرا، عمران خان نے سویڈن میں جو قرآن پاک کی بے حرمتی ہوئی ہے اس کے اوپر جمعے کے روز جو ہے کہ ایک عوامی پاور شو کا اعلان کیا، اور انہوں نے صرف پی ٹی آئی نہیں بلکہ تمام پاکستانیوں سے اپیل کیا ہے کہ وہ نماز جمعہ کے بعد جو ہے کہ وہ نکلیں، احتجاج کریں. اور یہ بیسیکلی اس کے اوپر اب دیکھیں گے کیا نگران حکومتیں اور وفاقی حکومت اگین دفعہ 144 لگا کے کہے گی جی کہ ایسے مظاہرے نہ کیے جائیں، کیونکہ یہ تو ایک کامن مسئلہ ہے تمام مسلمانوں کا. اس سے پہلے جب عدلیہ اور آئین کے ساتھ یکجہتی کے لیے عمران خان نے ریلی کا اعلان کیا تھا تو دفعہ 144 نافذ کر دی گئی تھی، لیکن اس دفعہ جو ہے کہ شاید دفعہ 144 تو نافذ نہ کی جا سکے، لیکن یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ اس میں اگر ایک اچھی خاصی بھرپور قوت کا مظاہرہ کرتے ہیں عمران خان تو اس میں کچھ شرپسندوں کو داخل کر کے دوبارہ سے اس قسم کے واقعات کرنے کی کوشش کی جائے، توڑ پھوڑ یا ایسے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی جس کے بعد کچھ نئے مقدمات قائم کیے جا سکے. تو اس لیے عوام کو ان شرپسند عناصر سے جو ہے کہ بچنا چاہیے، ان کے اوپر نظر رکھنی چاہیے اور اپنے مذہبی جذبات کی یقینی طور پر عکاسی کرتے ہوئے بھرپور احتجاج کرنا چاہیے، لیکن تشدد یا شرپسندی یا جلاؤ گھیراؤ سے گریز کرنا چاہیے. تو لیٹس سی اب حالات کس طرف چلتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.